أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، وقال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. درود پڑھیے محمد و آل محمد. ایام شہادت جان گداز صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا، آپ تمام مومنین کرام، حاضرین مجلس، بانیان مجلس و تمام راہروان راہ امامت و ولایت کو تسلیت عرض ہے و تعزیت عرض ہے. دو تاریخیں ذکر کی گئی ہیں حضرت سیدہ کی شہادت کی. ایک 13 جمادی الاول ہے جو کل گزرا ہے دن ہمارے افق کے لحاظ سے، اور ایک 3 جمادی الثانی ہے کہ عموماً 3 جمادی الثانی زیادہ معروف ہے، لیکن بہت سارے مقامات پر یہ دونوں تاریخیں ایام فاطمیہ ہی کہلاتی ہیں، 13 جمادی الاول سے 3 جمادی الثانی تک. یہ مناسبت اس طرح سے زندہ نہیں ہو سکی جس طرح اس کا حق ہے. عاشورہ کی مناسبت الحمدللہ متعارف ہو گئی ہے کسی حد تک، اہل اسلام و اہل قبلہ و مومنین و مسلمین آشنا ہیں تاریخ عاشورہ سے، اور اس طرح کے دیگر مناسبات، لیکن ایام فاطمیہ و مناسبت فاطمیہ ابھی متعارف نہیں ہوئی. یہ ایام بھی ایام عاشورہ کی طرح بہت ہی دردناک و ایام سوگ پوری امت اسلامیہ کے لیے ہیں. بعض مقامات پر علماء کرام و مومنین اعظام متوجہ ہیں اس کی طرف، اور ایام فاطمیہ کی مناسبت سے مجالس و محافل و ذکر صدیقہ طاہرہ و بضعت الرسول حضرت بتول سلام اللہ تعالی علیہا منعقد کرتے ہیں، غربا کرتے ہیں. وہ بعض مقامات پر چونکہ توجہ نہیں ہے اس لیے کوئی اہتمام نہیں ہوتا، خصوصاً پاکستان کے اندر. حق تو یہ ہے کہ 13 جمادی الاول سے 3 جمادی الثانی تک، یہ بیچ کے 2 اشرے، یہ دونوں ہی ایام فاطمیہ کے طور پر برپا کیے جائیں تاکہ دونوں تاریخوں میں اس حقیقت سے و حق سے مومنین اہل ایمان آشنا ہوں جیسے آشنا ہونا ضروری ہے. چونکہ جناب سیدہ کی شخصیت اور جناب سیدہ کے اقدامات و فرامین و خطبات فراموشی کا شکار ہیں، کتابوں میں اور کتاب خانوں میں ہی محصور ہیں و بند ہیں. اگرچہ حسب توفیق دوسری ایام شہادت جمادی الثانیہ میں ہم 5 فاطمیہ رکھتے ہیں حوضہ کے اندر عروۃ الوثقیٰ میں، لیکن کم ہے اتنا اہتمام. اس سے زیادہ وسیع سطح پر ہو پورے ملک میں، پورے شہر کے اندر، اور ہر عزا خانے میں، ہر مسجد میں، ہر گھر کے اندر یہ مناسبت احیاء ہو. و دوسری مناسبت ہماری
جس سے توفیق نصیب ہوئی یہاں حاضر ہونے کی، وہ ہمارے بہت ہی گران قدر عزیز جن کا سال گزشتہ انہی ایام میں وفات ہوئی اور سوگوار خاندان ان کا، جن کو عرض تعزیت و تسلیت کے لیے ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں. خداوند تبارک و تعالیٰ نے حضرت سیدہ کی شان میں بہت ساری آیات نازل فرمائی ہیں، سورہ احزاب کی آیات ہیں و خصوصاً سورہ کوثر جو جامع ہیں و سورہ دہر. اتفاق ہے علماء و مفسرین کا، اہل سنت و شیعہ کا، کہ اکثر آیات ان صورتوں کی سورہ دہر و سورہ احزاب شان حضرت سیدہ میں ہیں. آیات تطہیر ہے جس طرح، و آیات مباہلہ ہیں، و دیگر آیات شان حضرت زہرا قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمائی ہے. اور بہت ہی واضح طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مقام و منزلت حضرت زہرا سلام اللہ علیہا بیان فرمایا ہے. ابھی سیدہ کی عمر مبارک بہت کم تھی، بچپن میں تھی، اور کم سنی میں ہی رسول اللہ نے ایسا اہتمام کیا اصحاب کے سامنے، اس وقت لوگوں کے سامنے، جن سے مقام سیدہ کسی حد تک ان لوگوں کے لیے روشن ہوا. ہر چند رسول اللہ کی وفات کے بعد اس ساری حرمت و مقام و منزلت کو پاس نہیں رکھا گیا، اور وہ کچھ ہوا جو نہیں ہونا چاہیے تھا، جو تاریخ کا دردناک ترین باب شروع ہوا رسول اللہ کی رحلت و وفات کے بعد. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدہ کی شان میں یہ آیت اتاری ہے، یہ سورہ اتارا ہے، انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر، کہ ایک تسلیت بھی تھی رسول اللہ کے لیے، سہارا بھی تھا اللہ تعالیٰ کی جانب سے، تسلی بھی تھی دشمنان دین کی طرف سے، قریش کی طرف سے جو اتہام تھا رسول اللہ کے بارے میں، کہ رسول اللہ کو کہتے تھے آبتا رہیں، بے اولاد ہیں، نسل نہیں ہیں، یہ کیسے رسول ہیں جن کی نسل نہیں ہے، جو آبتا رہیں. خصوصاً ایسا معاشرہ جس میں کثیر الاولاد ہونا ایک فضیلت طبقاتی سمجھا جاتا تھا، مال و اولاد دو بڑی چیزیں تھیں اترانے کے لیے، فخر کے لیے، جیسا کہ قرآن کریم نے اس فخر فروشی کی طرف اشارہ کیا ہے متعدد آیات میں، الجملہ سورہ تکاثر میں، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کہ تکاثر مقابلے کو کہتے ہیں، کثرت گننے کے مقابلے کو تکاثر کہتے ہیں، ایک دوسرے پر کثرت کے ذریعے برتری جتلانا، کہ میرا مال زیادہ ہے تجھ سے، میری اولاد زیادہ ہے تجھ سے، میرا قبیلہ بڑا ہے تجھ سے، میری قلمرو زیادہ ہے تجھ سے، میری جاگیر زیادہ ہے تجھ سے. اپنی کثرت اور اعداد و شمار ذکر کرنا اور اس کے ذریعے دوسروں پر برتری حاصل کرنے کو تکاثر کہتے ہیں، نیچا دکھانا ایک دوسرے کو. یہ نیچا دکھاتے رہے اور اتنا ایک دوسرے کو اعداد و شمار کے ذریعے نیچا دکھاتے تھے کہ موت تک یہی کام کرتے تھے. بعض مفسرین کے ترجمے یا تفسیر کے مطابق حتی زرتم المقابر، ہوش سنبھالتے تھے اور کثرت مال و کثرت اولاد و کثرت قبیلہ گننا شروع کرتے تھے اور موت تک یہی کام کرتے رہتے تھے، کہ ہمارا عدد آپ کے عدد سے زیادہ ہے، ہمارا سکور آپ سے زیادہ ہے. اور دوسرا معنی جیسا بعض دیگر مفسرین نے کیا ہے کہ کثرت میں ایک دوسرے پر برتری جتلاتے ہوئے جب زندہ افراد ختم ہو جاتے، گنتی ختم ہو جاتی، تو پھر مردے شمار کرنا شروع کر دیتے، قبروں کی طرف چلے جاتے کہ فلاں بھی ہماری قبر ہے اور فلاں بھی ہماری قبر ہے، یہ بھی ہمارے قبیلے کی قبر ہے، یہ بھی ہمارے قبیلے کی قبر ہے، اور قبروں کو زندوں کے ساتھ
ملا کر پھر اپنا سکور بڑھا کے پیش کرتے کہ ہم پھر بھی آپ سے زیادہ ہیں چونکہ ہمارے مردے آپ سے زیادہ ہیں. الحاق و متقاصر اس کثرت کے مقابلے نے یا کثرت کے ذریعے برتری کے مقابلے نے تمہیں آپس میں ایسا الجھا دیا ہے کہ تم نے قبریں گننا شروع کر دی ہیں. حتی زرتم المقابر, تم قبرستانوں میں جا پہنچے ہو. تم ایسا معاشرہ تھا وہ جس کے اندر کثرت اولاد و کثرت اموال یہی معیار تھا ان کا. وَعْلَمُوا أَنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا زِينَةٌ وَتَقَاصُرٌ وَتَفَاخُرٌ. سورہ حدید میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ تمہاری زندگی کیا تھی, یہی زندگی تھی کہ زینت, آرائش, بناوٹ اور تفاخر, ایک دوسرے پر فخر کرنا, اور تقاصر, برتری, کثرت کی برتری کا مقابلہ کرنا, یہ تمہاری زندگیاں تھیں, لعب و لہو. لہذا بہت اہمیت تھی طبقاتی, اس زمانے کے طبقاتی, قبائلی طبقاتی نظام میں جس طرح آج ایک ماڈرن طبقاتی نظام ہے, کہ وسائل کی کثرت برتری کا سبب ہے. آج بھی تقاصر ہی ہے, آج بھی سکور ہیں کہ آج بھی ہماری گاڑیاں زیادہ ہیں, ہمارا بنگلہ آپ سے بڑا ہے, ہمارا سکیل آپ سے اوپر ہے, ہمارا ہم اس درجے میں آپ سے اوپر ہیں. ہر گھر کے اندر, اور شاید مردے بھی اس میں شامل کر لیتے ہیں بعض اوقات, جب زندوں کے کمالات ختم ہو جاتے ہیں تو مردوں کی طرف چلے جاتے ہیں کہ ہمارے نانا ایسے تھے, ہمارے دادا ایسے تھے, ہمارے بڑے ایسے تھے. مردوں کو بھی بیج میں اس تقاصر کے اندر, کثرت کی برتری کے اندر شامل کر لیتے ہیں ہم. وہی قبائلیت ہے, صرف جدید رنگ میں ہے, یا اس سے بھی زیادہ بڑھ گیا ہے یہ تقاصر کا مقابلہ, کثرت طلبی کا مقابلہ, ایک ایسے ماحول میں جہاں جھوٹی اقدار لوگوں نے اپنا لی ہوں, اموال و اولاد کے ذریعے ایک دوسرے پر برتری جتلانا. مال کی کمی بھی عیب سمجھا جاتا تھا اور اولاد کی کمی بھی عیب سمجھا جاتا تھا, معیوب تھا بے اولاد ہونا اور بلا مال ہونا یا بلا جاگیر ہونا. ایک اور آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا واقعہ نقل کیا ہے سورہ مبارکہ بقرہ میں, اور فرمایا کہ آپ یاد کرو اس ماجرا کو جب بنی اسرائیل موسیٰ کے بعد انہیں اپنے گھر بار سے نکال دیا گیا, اپنے شہر و وطن سے بے دخل کر دیا گیا, اور مہاجر کیمپوں میں زندگی بسر کر رہے تھے, ان کو اپنے گھروں سے دور کر دیا گیا, مال اموال ان سے چھین لیے گئے, اور یہ خوش تھے کہ ہم مہاجر کیمپوں میں چندہ ہمارے لیے آتا ہے اور ہم مفت کی روٹی کھاتے ہیں. لیکن جب کئی نسلیں ان کی انہیں مہاجر کیمپوں میں گزریں بنی اسرائیل کی, الم ترا الی الملأ من بنی اسرائیل من بعد موسیٰ, کیا دیکھا آپ نے بنی اسرائیل کے وڈیروں کو, سرداروں کو, بڑوں کو, ٹھیکیداروں کو, کہ جب موسیٰ کے بعد ایک عرصہ مہاجر کیمپ میں گزارنے کے بعد انہوں نے آ کر اپنے زمانے کے نبی سے, اذ قالوا للنبی لهم, اپنے زمانے کے نبی سے آ کر کہا کہ ابعث لنا ملکا, ہمارے لیے کوئی رہبر متعین کرو. باہر کیف یہ کشمکش ان میں شروع ہوئی, یہ احساس ہوا کہ ہمیں اس ذلت آمیز زندگی سے نکلنا ہے, اور نکلنے کے لیے رہبر کی ضرورت ہے, رہنما کی ضرورت ہے. نبی خدا نے التجا پیش کی بارگاہ الہی میں اور وہ سن لی گئی, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے جناب طالوت کو بنی اسرائیل کی اس قوم کا رہبر مقرر کیا گیا, اعلان ہو گیا کہ طالوت تمہارے رہبر ہیں. ملا قرآن کی خاص ٹرم ہے, اصطلاح ہے, ملا خلا کے مقابلے میں ہے. ملا یعنی پر طبقہ, پر بھرا ہوا طبقہ, جس کے ہاں کسی چیز کی کمی نہ ہو, پیٹ بھی بھرا ہوا ہو, جیب بھی بھرا ہوا ہو, اکاؤنٹ بھی بھرا ہوا ہو, گھر بھی بھرا ہوا ہو, ہر چیز بھری ہوئی ہو جن کی, کسی قسم کے کوئی اس میں خلا نہ ہو, ویکیوم نہ ہو, اس کو قرآن ملا کہتا ہے. ذرا جب پر ہو جاتے ہیں, پیٹ بھرے ہوئے ہوں, جیب بھرے ہوئے ہوں, اور اکاؤنٹ بھرے ہوئے ہوں, گھر بھرے ہوئے ہوں, سٹور بھرے ہوئے ہوں, پھر یہ شرارت کی طرف نکل آتے ہیں. جن کے یہاں خلا ہے,
راشن ہی پورا نہیں ہوتا، باورچی خانے کا ہی خرچہ پورا نہیں ہوتا، بل مہینے کے ادا نہیں ہوتے، انہیں اب کسی چیز کا احساس نہیں ہے، وہ ان چیزوں میں لگے ہوئے ہیں جن کے ہاں خلا ہے، انہیں شرارت سوجتی ہی نہیں ہے، لیکن جن کے ہاں ملا ہے، سب کچھ بھرا ہوا ہے، انہیں دوسرے شرارت سوجتی ہے ابھی. لہذا ہر نبی کے مقابلے میں ملا پیش کھڑے ہوئے سامنے آئے. جب اعلان ہوا کہ تالوت آپ کے راہبر ہیں، ان ملا نے دوبارہ میٹنگ کی اور کہا کہ یہ نہیں ہو سکتے، انا لہ الملک علینا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ تالوت ہمارا رہبر ہو جائے، کیوں نہیں ہو سکتا، کیا کمی ہے اس کے اندر؟ کہا کہ دو چیزوں کی کمی ہے، ایک اس کا قبیلہ نہیں ہے، چونکہ تالوت ایک چرواہا لڑکا، جوان، گمنام، اور وہ بھی ایک بہت معمولی خاندان سے، جو پیشہ اس کا بکریاں چرانا تھا، چراگاہوں میں گاؤں کی بکریاں چراتا تھا، کسی بڑے چودھری وڈیرے کا بیٹا نہیں تھا. میٹنگ ملا نے کی اور بنا ایک چرواہا. دوسرا عیب کیا تھا کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں، مال نہیں ہے، قبیلہ بھی نہیں ہے اس کا، افراد نہیں ہیں اس کے خاندان کے، اور ایک مال نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت کی کہ راہبری کے لیے ان دونوں چیزوں کی ضرورت نہیں ہے، قبائلی کثرت اور مالی کثرت کی ضرورت نہیں ہے، دو چیزیں چاہیے، اور وہ ہیں بسطتن فی العلم والجسم، شجاعت اور بصیرت کی ضرورت ہے. اور فرمایا کہ ہم نے وہ تالوت کو عطا کر دی، بصیرت بھی رکھتا ہے یہ جوان اور شجاعت بھی اس کے اندر ہے، دلیر بھی ہے، یہ جھجکتا نہیں، اور بعد میں ثابت بھی ہو گیا کہ دونوں خصوصیتیں بطور اتم جناب تالوت کے اندر موجود تھیں، بصیرت بھی اعلیٰ درجے کی اور شجاعت بھی اعلیٰ درجے کی تھی. لیکن بنی اسرائیل نے اس وجہ سے انکار کیا قبول کرنے سے کہ ان کا قبیلہ بڑا نہیں ہے اور ان کے پاس مال نہیں ہے. مال و قبیلہ قدر تھی، ویلیو تھی اس زمانے کی، اور یہ بنی اسرائیل میں بھی تھی، بنی اسماعیل میں بھی تھی، عربوں میں بھی تھی. یہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں حکم الہی سے و وحی الہی سے اپنی نبوت و رسالت کا اعلان کیا اور اللہ تعالیٰ کا پیغام عام کیا، بہت ساری انہوں نے عیب نکالے، متعدد تہمتیں لگائیں، بہتان باندھے، جن میں سے ایک یہ نقطہ بہت نمایاں کر کے بیان کرتے تھے کہ بے اولاد ہیں، یہ کیسے رسول ہیں جن کی کوئی اولاد نہیں ہے. عربی زبان میں ابتر کہتے ہیں، ابتر جس کی نسل نہ ہو، جس کے پیچھے سلسلہ نہ چل رہا ہو، اس کو ابتر کہتے ہیں. دشمنان رسول اللہ پیش تھے اس میں، وہ زیادہ بڑھ کر رسول اللہ کے بارے میں اس چیز کو ذکر فرماتے تھے کہ ان کے پیچھے تو کوئی نسل نہیں ہے، ان کی راہ کو جاری رکھنے والا کوئی نہیں ہے. اور ظاہر ہے جہاں پر وہ کثرت اولاد پر اتراتے تھے، فخر کرتے تھے، ایک ایسی ہستی شخصیت جن کا نہ بیٹا تھا نہ بیٹی تھی، اولاد نہیں تھی، نسل نہیں تھی، ان کے بارے میں وہ سمجھتے تھے کہ یہ ایک کمی ہے یا کمزوری ہے، ابتر کے نام سے یاد کرتے تھے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے رسول اللہ کو نعمت اولاد عطا فرمائی، اور وہ وجود مبارک حضرت سیدہ طاہرہ عصمت کبریٰ فاطمہ زہرا سلام اللہ تعالی علیہا، اور ساتھ یہ آیت بھی اتاری، انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. خدا نے آپ کو کوثر عطا کر دی ہے، اب آپ عبادت خدا و بندگی خدا کریں، ورائے خدا میں قربانی کریں، اور آپ کا دشمن ابتر ہے، مقتوع النسل آپ کا دشمن ہے، آپ کی نسل کوثر ہے. یعنی ایک بیٹی خدا و تعالیٰ نے رسول اللہ کو عطا فرمائی، اور جسے قیامت تک نسل رسول نے چلنا ہے، اور آج دنیا ساری دیکھ رہی ہے کہ نسل کوثر جگہ جگہ، ہر جگہ، ہر سرزمین میں موجود ہے. ایک بیٹی سے اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ کو اس طرح سے اولاد کثیر عطا فرمائی، لیکن دوسری طرف وہ مقام و منزلت بھی ہے. ساتھ ہی یہ بھی حکم ہوا کہ یہی آیہ سورہ کوثر
اسے صرف پڑھ کے نہ سنایا جائے. یہ اتنی حسین سورہ ہے قرآن کریم کی. آج بھی اچھے شعر, اچھے جملے, اچھے اقوال, ان کو بینر بنا کے, فریم بنا کے, کوئی ہینگر بنا کے شہر کے نمایاں جگہ پر آویزاں کیا جاتا ہے کہ سارے لوگ دیکھیں, یا مختلف آرٹسٹ ہوتے ہیں نقاش, ان کو یہ قول دیا جاتا ہے کہ وہ اس کو نقاشی کی صورت میں بنائیں. مثلاً ابھی ٹائلیں بنی ہوئی ہیں, مومنین کو جو قرآن کی ساری آیتیں پسند ہیں ان میں فبئی علی ربکما تکذبون, ٹائلوں پہ لکھا ہوتا ہے, گھروں کے اندر آویزاں ہوتی ہیں. لیکن خداوند تعالیٰ نے حکم دیا کہ سورہ کوثر کو فریم کرا کے مکہ کے سب سے مقدس عمارت کعبۃ اللہ کے ساتھ اس کو آویزاں کر دیا جائے, تاکہ صبح و شام آنے جانے والے اس سورہ کو پڑھیں, مختصر ترین سورہ قرآن کا. اور فرمایا کہ اسے فریم کرا کے کعبہ کے ساتھ لٹکا دیں تاکہ سب پڑھیں اس کو. اور اس کا مضمون یہی تھا, انا آتیناک الکوثر فصلی لربک وانحر. وہ جو ایمان لے آئے ہیں وہ بھی جان لیں, اور جو ایمان لائیں گے بعد میں وہ بھی جان لیں, اور جو ایمان نہیں لائے وہ بھی جان لیں کہ فاطمہ زہرا کا مقام کیا ہے, کیا عظمت خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس بی بی کو عطا فرمائی, اور ان کے وجود سے کس نسل خیر و نسل پاک کا آغاز ہوا ہے. باوجود اتنے اہتمام کے پھر بھی جن کی توجہ بار بار دلائی گئی تھی اس مقام و منزلت کی طرف, وہ متوجہ نہیں ہوئے, اور آخر کار وہ بی بی جس حال میں اس دنیا سے گئیں رنج و دکھ کے ساتھ, وہ ان کے شایع نشان نہیں تھا, نہ اس امت کے شایع نشان تھا کہ اس قدر اس ہستی کو رنجور کر کے اور اس کو دکھیا کر کے اس دنیا سے رخصت کریں و ودا کریں. یہ ایام اس ہستی سے منسوب ایام ہیں. اہم ہیں بہت موضوع فاطمیہ. ائمہ اطہار علیہ السلام نے جہاں خداوند تبارک و تعالیٰ کے دین کے ارکان کو بیان کیا ہے اور تعلیم دی ہے, تبلیغ کی ہے, ایک اہم موضوع تعلیمات ائمہ اطہار میں حضرت سیدہ زہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہا کا مقام عظیم الشان ہے, جسے ائمہ اطہار نے بیان فرمایا ہے. امام عصر اجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف کا فرمان ہے کہ ہم لوگوں کے لیے اسوہ ہیں, حجت ہیں ہم لوگوں کے لیے, عام لوگوں کے لیے ہم اسوہ ہیں, اور فاطمہ زہرا معصومین کے لیے اسوہ ہیں. یہ وہ مقام تھا جو جناب سیدہ کا اللہ تعالیٰ نے مقرر فرمایا ہے. سیرت طیبہ جناب سیدہ کی بہت عظیم سیرت ہے, جس کا ذکر عرض کیا قرآن میں بھی ہے, سورہ دہر میں اور دیگر آیات کے اندر ہے, احادیث کے اندر ہے, تاریخ کے اندر ہے, ائمہ اطہار کے اقوال نورانی میں ہیں. کہ آج فرصت محدود ہے, وہ مناسبت بھی چاہتا ہوں تھوڑی اس حاضر مناسبت کے متعلق بھی چند جملے عرض کروں. انشاءاللہ خمسہ فاطمیہ میں خطبہ جناب سیدہ جو کچھ عرصے سے زیر باس ہے, خطبہ فاطمیہ جیسے رخ دیگر دے دیا گیا ان حالات کے تناظر میں جن حالات میں وہ خطبہ دیا گیا تھا, خطبہ حالات کی نظر ہو گیا, جبکہ حالات کو خطبے کے تناظر میں پڑھنے کی ضرورت تھی. حالات کو خطبے کی روشنی میں دیکھا جاتا, نہ کہ خطبے کو حالات کی روشنی میں دیکھا جاتا. کہ انشاءاللہ اس فرصت میں وہ مطالب عرض ہوں گے. ایک اہم موضوع جو تعلیمات ائمہ اطہار میں ہے, وہ سب سے پہلے قرآن کریم میں ہے, انسان کی زندگی کا مقصد ہے, اور زندگی کے مقصد کے ساتھ ہی جڑا ہوا ہے موت کا مقصد. مجلس ترحیم ہے, ایک دل بند و لخت جگر کی جدائی میں سوگوار ماں باپ و خاندان نے یہ اہتمام کیا ہے, اور مومنین ہم سب آئے ہیں ان کو تسلیت کہنی, تعزیت کہنی.
ہمیں بہت دکھ ہوتا ہے موت پر، وہ طبیعی بات ہے، فطری امر ہے، خصوصاً جس کے ساتھ رشتہ زیادہ قریبی ہو، تعلق زیادہ احساسی تعلق ہو، اس کی جدائی پر بہت دکھ و غم ہوتا ہے. لیکن جو اس حادثے کے اندر پہلو ہیں مختلف موجود، ان کی طرف توجہ کم ہوتی ہے کہ سوگوار زیادہ سوگ میں غرق رہتے ہیں، اور عزادار یا اعزا و اقربا و جان پہچان والے وہ تعزیت و تسلیت پیش کرنے میں یا عرض کروں کہ رسومات کے اندر زیادہ توجہ رکھتے ہیں. لیکن یہ حادثہ موت جو حادثہ حیات کی طرح ہی اہم ہے، ولادت کی طرح ہے، موت و ولادت بہت یکسانیت اور مشابہت ہے ولادت و موت میں. ہمارا رد عمل جدا ہے، ہم ایک پہ جشن مناتے ہیں، دوسرے پہ سوگ مناتے ہیں. لیکن حقیقت میں دیکھیں، اگر ہم اپنی دینی ہدایت کی روشنی میں دیکھیں، جو ہدایت قرآن میں ہے، تو موت و ولادت آپس میں جڑے ہوئے ہیں، تعلق ہے ان کا، مقصد دونوں کا ایک ہے، موت کا بھی و ولادت کا بھی. جس مقصد کے لیے ولادت جیسی سعادت نصیب ہوئی ہے سب کو، اور لباس وجود پہنا ہے ہم نے، اور اس دنیا میں آئے ہیں، ان مراحل کو طے کر کے جو ولادت سے قبل اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے لیے مقرر کیے ہیں، خاک سے انسان کا سفر شروع ہوا ہے ولادت کا، اور مختلف مراحل سورہ مومنون کے مطابق طے کرتا ہوا انسان اس زمین پر آیا ہے، اب اس زمین سے آگے اس کو اگلی منزل کی طرف منتقل ہونا ہے. دونوں ہی انتقال ہیں، ولادت ایک انتقال ہے اور موت دوسرا انتقال ہے. ایک انتقال میں ہم خوش ہوتے ہیں، دوسرے انتقال میں ہم سوگوار ہو جاتے ہیں. اگر ہمیں توجہ آ جائے کہ یہ دونوں انتقال ہیں، ہم منتقل ہو رہے ہیں. میں نے بارہا اس مناسبت سے جب فرصت ہوئی ہے گفتگو کرنے کی، عرض کیا ہے کہ اہل اردو نے اردو کا حق ادا نہیں کیا، بہت جفا کی ہے اردو کے اوپر، اردو زبانوں نے نہیں کر سکے، اپنی پہچان نہیں بنا سکے. اردو کا متروک ہونا ایک پوری قوم کی نالائکی، اس کی نااہلی، اس کی سستی، اس کی خود باختگی، اس کے اندر احساس کمتری، یہ ساری چیزیں علامت ہیں اس بات کی. وہ قوم جو اپنی زبان بھول جائے، جو اپنی زبان بولنے میں شرم محسوس کرے، اپنی زبان بولنے میں حقارت محسوس کرے، اور جو دوسروں کی زبان بولنے میں شرف محسوس کرے، برتری محسوس کرے، جس قوم میں اپنی زبان شرم کا باعث ہو، اگر بچہ اردو زبان سکول میں چلا جائے تو ندامت سے سر جھک جاتا ہے، جیسے عربوں کے یہاں بچی پیدا ہو جاتی تھی اور وہ ندامت سے سر جھک جاتے تھے ان کے. آج کل اردو میڈیم سب سے شرمندہ خاندان وہ ہے جس کا بچہ اردو میڈیم میں پڑھتا ہے، چھپتا پھرتا ہے، کسی جگہ نظر نہ آئے، کئی جگہ نہیں جاتے کیونکہ لوگ پوچھیں گے. کئی خواتین ہیں وہ اپنے رشتہ داروں کی شادیوں میں نہیں جاتی، چونکہ وہاں جائیں گے تو پوچھیں گے بچے کہاں پڑھتے ہیں، اور ہم کہیں گے اردو میڈیم میں پڑھتے ہیں، تو ہمارا بہن کے سامنے، کزن کے سامنے، فلاں کے سامنے کیا حیثیت رہ جائے گی ہماری، جب ان کے بچے فلاں سکولوں میں. ہو وہی شرمندگی چہروں پہ نظر آتی ہے، اپنی زبان، اپنی شناخت، اپنی پہچان کے بارے میں. باہر کیف کوتاہیاں زیادہ ہیں، شروع سے ہیں، ابھی تک ہیں. ہماری نسلیں آہستہ آہستہ اجنبی ہوتی جا رہی ہیں اپنے آپ سے، ہم خود اجنبی کرتے جا رہے ہیں، اپنے آپ سے بیگانہ کرتے جا رہے ہیں، بھولتے جا رہے ہیں. اور یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جو اپنی تہذیبیں بھول کر، اپنی پہچان بھول کر کسی دوسری قوم میں، تہذیب میں ضم ہوتے جا رہے ہیں، یہ بلا ہویت، بلا شناخت رہ جائیں گے نسلوں کے ساتھ، ان کی کوئی پہچان نہیں ہوگی، چونکہ دوسری تہذیبوں نے انہیں ابھی قبول نہیں کیا ہے اور نہ کریں گی، اس لیے کہ تہذیب کا ہاضمہ تنگ ہوتا ہے، وہ اتنی جلدی کسی دوسرے کو قبول نہیں کرتی. آپ دنیا میں دیکھ لیں، آپ یورپ میں دیکھ لیں، آپ کو ابھی بھی پاکی کہتے ہیں، پاکی وہاں کی ایک محترمانہ فوش ہے. اسی طرح آپ کسی اور ملک میں چلے جائیں جہاں بڑے شوق سے جاتے ہیں. ہمیں موقع ملا ایک عمر کا بڑا حصہ دوسری قوم کے اندر گزارنے کا،
انہوں نے آخر تک ہمارا نام خارجی ہی رکھا، یہ خارجی ہیں، قبول نہیں کیا. نہ مسلمان کوئی مسلمان کو قبول کر رہا ہے، نہ غیر مسلمان مسلمان کو قبول کر رہا ہے. تبھی بات ہے، جو اپنی پہچان بھول جائے نئی پہچان نہیں بنا سکتا. اردو میں کوتاہی زیادہ ہے، ابھی بھی آپ تحقیقی میدان میں نکل جائیں تو آپ کو اردو میں کچھ بھی نہیں ملے گا. مثلا تشیع کے بارے میں، مذہب تشیع و مکتب تشیع کے بارے میں تحقیقات میں شروع کریں، سوائے نوحہ و مرثیہ و قصیدہ و رباعی کے علاوہ نعت، اس کے علاوہ آپ کو اردو میں کوئی ایسی چیز نہیں ملے گی پہچان. باقی دوسری زبانوں کا سرمایہ ہے. آپ اکثر وقت موجودہ نسل کا انٹرنیٹ پہ گزرتا ہے، اور انٹرنیٹ میں ہر زبان موجود ہے سوائے اردو کے. اردو میں کوئی سنجیدہ مواد، اردو میں کوئی ایسی چیز جو پہچان بنا سکے نہیں. ایک کام اردو والوں نے ہو گیا ان سے، وہ یہ کہ موت کا ترجمہ بہت خوبصورت کیا ہے، حق ادا کیا ہے باقی تمام زبانوں کی نسبت. عربی میں قرآن میں موت کے لیے خوبصورت لفظ استعمال ہوا ہے، اور اس کے بعد اردو میں. باقی زبانوں میں وہ حق ادا نہیں ہوا. باقی زبانوں کے ادیب انہوں نے الفاظ چن لیے لیکن معنی ہمراہ نہیں لا سکے موت کا. اور یہی ایک ادیب کی خصوصیت ہوتی ہے کہ وہ معنی کو پورے وجود کے ساتھ لفظ کے قالب میں ڈالنے پر کامیاب ہو جائے، اسی کو ادیب کہتے ہیں. رہ نہ جائے، معنی کہ کوئی چیز پیچھے نہ رہ جائے، بچ نہ جائے، اور لفظ ایسا نہ ہو کہ کچھ معنی کا حصہ ادا کرتا ہو اور کچھ ادا نہ کرتا ہو. عربی زبان میں جو قرآن نے انتخاب کیا ہے لفظ موت کے لیے، ایک تو موت انتخاب کیا ہے، دوسرا وفات ہے. فوت نہیں استعمال ہوا. ہم فوت کہتے ہیں اردو میں، فلاں فوت ہو گیا. قرآن نے فوت کا لفظ استعمال نہیں کیا موت کے لیے، وفات کا لفظ استعمال کیا ہے. فوت الگ لفظ ہے اور وفات الگ لفظ ہے. سادہ سی پہچان، دونوں میں فرق یہ ہے کہ ایک کے ابتدا میں واو ہے اور دوسرے کے درمیان میں واو ہے. اسی سے سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ ایک نہیں، یہ دو لفظ ہیں. وفات اور چیز ہے اور فوت اور چیز ہے. اب اس سے زیادہ آگے طالب علموں کی بات شروع ہو جاتی ہے، مومنین کی یہی ختم ہو جاتی ہے بات کہ فوت اور وفات میں فرق ہے. فوت فنا کو کہتے ہیں، ختم ہو جانے کو کہتے ہیں، نیستی کو کہتے ہیں. اور کئی چیزیں فوت ہو جاتی ہیں، جیسے وقت فوت ہو جاتا ہے، وقت واقعی فوت ہوتا ہے. وقت کی وفات نہیں ہوتی بلکہ وقت فوت ہو جاتا ہے، نہیں بچتا. یہ بزرگ میری طرح کے سفید ریش جو بیٹھے ہوئے ہیں یا ہم سے بھی بڑے، خوب ان کی جوانی وفات نہیں ہوئی بلکہ فوت ہو گئی. وقت جس نے بھی ضائع کیا فوت ہو گیا. وقت فوت ہوتا ہے ہمیشہ. وقت کی ذات میں فوتیدگی رکھی گئی ہے، نہ وفات. مرتا ہے فوت کی شکل میں مرتا ہے، نہ وفات کی شکل میں مرتا ہے. اور یہ دونوں مرنوں میں بڑا فرق ہے. جس طرح اللہ کی راہ میں مرنا اور دنیا میں مرنا، یہ دو طرح کی موت ہے، بہت الگ موت ہے. شہادت کی موت اور طبیعی موت میں بڑا فرق ہے. اسی طرح وفات کی موت مرنا اور فوت کی موت مرنے میں فرق ہے. فوت سے جب کوئی چیز مر جاتی ہے، فوت ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، نیست ہو جاتی ہے، نابود ہو جاتی ہے. لیکن وفات کے ذریعے جو چیز مرتی ہے وہ ختم نہیں ہوتی بلکہ وہ آگے بڑھ جاتی ہے، وہ باقی رہتی ہے، اس کا انتقال ہوتا ہے، منتقل ہو جاتی ہے، جگہ بدلتی ہے، اپنا دار تبدیل کرتی ہے، اپنا وطن تبدیل کرتی ہے. کیوں بدلتی ہے؟ اس لیے کہ اس کو رہنا ہی نہیں تھا یہاں پر. وفات اس کی ہوتی ہے جس کو رہنا نہ ہو وہاں پر، اسے کچھ دیر کے لیے وہاں بھیجا جائے اور پھر اسے وہاں سے جانا پڑ جائے. جس کو تھوڑی دیر کے لیے ایک جگہ رکنا ہے پھر وہاں سے نکلنا ہے وہ جانا ہے، اس کی وفات ہوتی ہے. وہ فوت نہیں ہوتا، اس کی وفات ہوتی ہے، ختم نہیں ہوتا، منتقل ہوتا ہے.
آگے بڑھنا ہوتا ہے. اس کو ولادت بھی تو انتقال کا نام ہے. اگر انتقال نہ ہو ولادت نہیں ہوتی. قرآن کریم نے ولادت کا یہی معنی ذکر کیا ہے. لقد خلقنا سورہ مومنون میں آیا 12 کے بعد کا مضمون آخر تک قیامت تک کے مراحل ذکر کیے ہیں انسان کی حیات کے. لقد خلقنا الانسان من سلالۃ من طین, ہم نے انسان کو سلالۂ تین سے پیدا کیا ہے. یعنی انسان تین میں تھا, منتقل ہوا, سلالہ بنا, تین کا نچوڑ. یا یوں کہوں پہلا مرحلہ رہ گیا کہ انسان تراب تھا, اصل میں تراب سے منتقل ہوا تین میں, تین سے منتقل ہوا سلالہ میں, سلالہ سے منتقل ہوا نطفہ میں, نطفہ سے منتقل ہوا قرار مکین میں, قرار مقیم مکین سے منتقل ہوا موزغہ میں, پھر اس سے منتقل ہوا علقہ میں, پھر اس کے بعد منتقل ہوا رحم مادر سے باہر اس دنیا میں. اور ابھی یہ آخری قرارگاہ و قیامگاہ نہیں ہے, یہاں سے بھی اسے آگے بڑھنا ہے. اگر تراب سے منتقل نہ ہوتا تو خاک ہی ہوتا آج. اگر خاک سے منتقل نہ ہوتا, تین میں نہ آتا, خاک ہوتا, تین سے منتقل نہ ہوتا, سلالہ نہ بنتا تو بھی گارا ہی ہوتا, کہیں کیچڑ پڑا ہوتا. تین کیچڑ کو کہتے ہیں, مٹی جب پانی سے مل جائے تو ابھی کہیں کیچڑ ہی ہوتا. آپ دیکھیں کتنی منزلیں طے کر گیا ہے. تراب سے پہنچے کیچڑ میں, کیچڑ سے پہنچے سلالہ میں, سلالہ سے پہنچے نطفہ میں, نطفہ سے پہنچے قرار مکین میں. انتقال ہوتا رہا, وفات ہوتی رہی, فوت نہیں ہونے دیا گیا آپ کو, ختم نہیں ہونے دیا گیا آپ کو. اور یہ ذہن میں رکھیں کہ ہر مرحلے میں جب انسان نے قدم رکھا, منتقل ہوا, کم نہیں ہوا بلکہ آگے بڑھا. جب تراب میں تھا ضعیف تھا, ناتوان تھا, گھٹیا تھا, جب تین میں آیا تھوڑا سا آگے بڑھ گیا, بہتر ہو گیا. جب تین سے سلالہ کا لباس پہنا تو اور بہتر ہو گیا. جب سلالہ سے نطفہ بنا اور بہتر ہو گیا, نطفہ قرار مکین میں آیا اور بہتر ہو گیا. جوں جوں منتقل ہوتا رہا بہتر ہوتا رہا. اور یہ انتقال کا سفر رکنا نہیں ہے. جتنا آگے منتقل ہوتا جائے گا بہتر دنیا میں جاتا جائے گا, بہتر حالت بنتی جائے گی اس کی. ایک تکامل کا سفر ہے, نظام ہے اللہ تعالی کا. ہم ولادت کی حد تک نظام خدا سے ہم آنگ ہو گئے ہیں ذہنی طور پر, لیکن اس سے آگے ہماری تیاری نہیں ہے. ہماری حالت وہ ہے کہ رحم مادر میں, وہ آج کل ہو رہا ہے, یہ کثرت سے ہوتا ہے, پہلے یہ نادر واقعات تھے, آج کل معمولی واقعات بنتے جا رہے ہیں. ایک سے زیادہ بچوں کی ولادت, دو, دو سے بھی زیادہ, ابھی ورلڈ ریکارڈ شاید 8-9 تک پہنچا ہوا ہے. ہر ملک میں ہر جگہ پر یہ واقعات تکرار ہو رہے ہیں کثرت سے, معمول بنتا جا رہا. یہ بچے جب رحم مادر میں ہیں, فرض کریں 4 بچے ہیں, 4 بھائی ہیں, ان کی ولادت ہونی ہے کسی خاندان محترم میں, ظاہر ترتیب سے ان کی ولادت ہونی ہے, ٹائم لگنا ہے, چند منٹ لگیں گے, ممکن ہے چند گھنٹے لگیں ان کو. 4 بھائی رحم مادر میں اکٹھے زندگی بسر کر رہے تھے, ایک کی ولادت ہو گئی. ولادت ہو کے یہ دنیا میں آ گیا. اب آپ دیکھیں دنیا میں اور مراسم ہیں, مجلس ہو رہی ہے, اور رحم میں اور مجلس ہے. وہ بھائی جو ان کی ولادت ابھی نہیں ہوئی وہاں سوگ ہے, اور وہ بھائی جن کے ہاں جو پہلے پیدا ہو گئے, بڑے بھائی بہن بھائی, ان کے ہاں جشن ہے, یہاں مٹھائی کھا رہے ہیں. وہاں وہ تین پریشان ہیں کہ چوتھا کدھر چلا گیا, وہ سوگوار ہیں کہ کدھر چلا گیا ہمارا بھائی, بچھڑ گیا, چھوٹ گیا. لیکن ادھر جشن ہے کہ بھائی پیدا ہوا, مبارکیں آ رہی ہیں ہر طرف سے, مبارک ہو آپ کو, اولاد مبارک ہو, بچہ مبارک ہو. وہ آپس میں ایک دوسرے کو تعزیت و تسلیت کہہ رہے ہیں, یہ اسی ایک واقعے پر یہ مبارک دے رہے ہیں اس کو. اور اگر انہیں پتہ چل جائے کہ جدھر یہ گیا ہے ادھر ہمیں بھی جانا ہے, وہی منزل ہماری بھی ہے.
جب کوئی وفات پا جاتا ہے، موت واقع ہو جاتی ہے، اس کے حقوق ہیں زندہ رہ جانے والوں پر، اس کا کفن، اس کا دفن، اس کا غسل، اس کا جنازہ، اور ایک حق یہ ہے کہ اس کے اہل خانہ کو تعزیت و تسلیت کہنا، یہ ایک پہلو ہے. چونکہ انہیں دکھ ہو رہا ہے کہ ہماری اولاد ہم سے بچھڑ گئی، ہمارا بھائی ہم سے بچھڑ گیا، لیکن اسی واقعے کے اندر جس طرح سفر کر جانے والے کے لیے ایک سفر ہے، شریعت مقدسہ میں ہے کہ آپ آؤ، آ کر اس سوگوار خاندان کو آ کر تسلی دو، ان کا لخت جگر ان سے جدا ہوا ہے. لیکن یوں نہیں کہ فقط ان کے لیے آئے ہو، ان کے قلبی ڈھارس کے لیے آئے ہو، بلکہ آپ اپنے لیے بھی آئے ہو اس مجلس کے اندر، اس کفن و دفن کے اہتمام و انتظام کے اندر. امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب کسی میت کے تشییع جنازہ میں آتے ہو، جب اس کی مجلس میں آتے ہو، اس کو کندھا دیتے ہو، ذہن میں یہ رکھو کہ آج تابوت میں یہ ہے اور میں اس کو لے کر لحد کی طرف جا رہا ہوں، اور کل یہ حیثیت بدل جائے گی، اس تابوت میں میں لیٹا ہوں گا اور دوسروں کا کندھا ہوگا، اور مجھے اسی منزل کی طرف لے کر جا رہے ہوں گے. جو آج جا رہا ہے اس کو ایک منزل طے کرنی ہے، وہ نابودی کی طرف نہیں جا رہا، بقا کی طرف جا رہا ہے. ہم سے بچھڑ رہا ہے، ہمیں دکھ ہے، ہمیں افسوس ہے، لیکن جاتے ہوئے ایک پیغام دے کے جا رہا ہے کہ اس سفر کا راہی آج میں ہوں، کل آپ ہو. میں جا رہا ہوں، تیاری کے ساتھ جا رہا ہوں یا بغیر تیاری کے جا رہا ہوں، آپ کو یہ بتا کے جا رہا ہے کہ آپ تیار ہو کے آؤ، آپ آمادہ ہو کر آؤ. سب سے اہم تیاری موت کی تیاری ہے، اور اتنی فرصت ہمیں اسی کے لیے دی گئی ہے، اس مقام و منزل کے لیے تیار رہے، اس انتقال کے لیے تیار رہے. یہ اس دنیا کی نسبت موت ہے، اس دنیا کی نسبت ولادت ہے، اس عالم کی نسبت ولادت ہے. وہاں تو خوشی ہے، وہاں تو مرحبا کی محفل ہے، یہاں سوگ و تسلیت کی محفل ہے. اگر تیاری اس کے ساتھ جائے انسان، اس دنیا کو چھوڑے، اس دنیا کا رخ کرے، تیاری کے ساتھ کرے، آمادگی کے ساتھ کرے. دو چیزیں قرآن نے ذکر کی ہیں جو ہماری تیاری کو روک دیتی ہیں، ہم بغیر تیاری کے جاتے ہیں، ایک لہو اور ایک لعب، دونوں قرآنی اصطلاح ہیں جن کا ترجمہ رائج ہو گیا، چونکہ مترجمین ایک دوسرے سے مدد لیتے ہیں، ایک نے ترجمہ کیا، دوسروں نے اسی کا دیکھا دیکھی اپنے نام سے شامل کر لیا. عموماً ترجمے شیعہ ہوں یا سنی مفسرین کے مترجمین کے ترجمے، کھیل تماشا، لہو و لعب کا ترجمہ کھیل تماشا کرتے ہیں، غلط ترجمہ ہے، نامناسب و ناموزوں ترجمہ، روح قرآن سے دور ترجمہ ہے. مقصد یہ نہیں تھا قرآن کا لہو و لعب کی اصطلاح استعمال کر کے ہدایت کی کتاب کے اندر اور ذہن ادھر متوجہ کر دیں جدھر مترجم لے گئے ہیں. چونکہ ہم ہر کام کا حاشیہ ہمیں بہت دلچسپی کس چیز میں ہوتی ہوگی، کون آیا تھا کون نہیں آیا، یہ تو حاشیہ مجلس ہے، جو آیا اور جو نہیں آیا، یہ تو حاشیہ مجلس. توجہ، ہم قرآن کریم بھی کھولتے ہیں تو فٹ نوٹ زیادہ دلچسپی کا باعث ہوتے ہیں، وہ فٹ نوٹ اللہ کے تو نہیں ہیں، نہ جبریل لائے ہیں، یہ فٹ نوٹس مترجم کے ہیں، انہوں نے کمی سمجھی کہ یہ کمی رہ گئی ہے تو لہذا انہوں نے پوری کر دی، کتاب خدا میں یہ کمی رہ گئی تھی جو میں رہنمائی کر دوں لوگوں کی. ٹھیک ہے، کچھ لوگوں کے لیے رہنما ہوتے ہیں، لیکن ساری دلچسپی ہماری ان قرآن کے حاشیوں کی طرف رہتی ہے، متن کی طرف اتنی توجہ نہیں رہتی.
جب لکیر کے فقیر بن جائیں ہم, پھر معانی و معارف قرآن چھوٹ جاتے ہیں, اور یہ حاشیے و ترجمے باعث بنے ہیں کہ وہ چیز جس سے قرآن ہمیں روک رہا تھا, ہم قرآن پڑھتے ہوئے بھی اس میں مبتلا ہو جائیں. لاب و لاب کا ترجمہ کھیل تماشا کر کے لوگوں کو لاہ و لاب میں ڈوبنے کا جواز دے دیا گیا. ابھی بہت ساری دنیا جو کھیل تماشا میں مشغول نہیں ہیں وہ خوش ہیں کہ ہم تو کھیل تماشا نہیں کر رہے. اس جو کوئی سیریس سنجیدہ کام جتنے لوگ کر رہے ہیں, جہاں بھی بیٹھے ہوئے, مارکیٹوں میں بیٹھ کے کر رہے ہیں, آفیسز میں بیٹھ کے کر رہے ہیں, گھروں میں بیٹھ کے کر رہے ہیں. مثلاً فرض کر لیں کہ کسی گھر کے اندر خواتین ہیں, وہ کچن کے ان کے مہمان آنے ہیں, اور انہوں نے ارادہ کیا کہ آج 15 ڈشیں اپنے مہمانوں کے لیے بنانی ہیں, تو ان کو کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ کھیل تماشا ہے؟ غلط ہے. اگر وہ کہے کھیل تماشا ہے, وہ بھی چمچا لے کے اس کے سر میں ماریں گے کہ یہ کھیل تماشا ہے, جو ہم صبح سے تھک رہی ہیں, کاٹ رہی ہیں, بنا رہی ہیں, یہ تمہاری نظر میں کھیل تماشا ہے؟ یا اگر کوئی اور اس طرح کا کام کر رہا ہو, اس کو جا کر کہو جی, اگر مذہبی کام, مثلا مسجد میں, حسینیے میں, کسی جگہ سنجیدہ جگہ پر بہت ہی سیریس کام کر رہا ہے, کوئی اس کو جا کر کہے گا یہ کھیل تماشا ہے, وہ بگڑ جائے گا, وہ اینٹ سر میں مارے گا کہ یہ کھیل تماشا ہے, اندھے ہو آپ, آپ کو یہ کھیل تماشا لگتا ہے؟ قرآن سے پوچھیں, قرآن فرماتا ہے بھلے یہ کھیل تماشا ہے, اسی کو کہتے ہیں معاف کرنا. یہ لام ہے و لاہ ہے, اگرچہ کھیل تماشا نہیں ہے, چونکہ لاہ و لاب کبھی کھیل تماشا ہوتا ہے اور کبھی کھیل تماشا نہیں ہوتا. بڑا سیریس کام ہوتا ہے, بڑا سنجیدہ کام ہوتا ہے, بڑا مقدس کام ہوتا ہے, بڑا اچھا کام ہوتا ہے بظاہر, لیکن ہے لہو اور لعب, کھیل تماشا نہیں ہے اس کا معنی. لعب بے مقصد کام کو کہتے ہیں, بے شک سیریس ہو نان سیریس ہو, اس لحاظ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر مقصد زندگی کا اس کام کے اندر نہیں پایا جاتا, یہ قرآن کہتا ہے لعب ہے. آپ مطالعہ کر رہے ہو, کتاب لکھ رہے ہو, کتاب پڑھ رہے ہو, کتاب پڑھا رہے ہو, آپ کچھ بنا رہے ہو, کچھ سنوار رہے ہو, جو بھی ہو, جو کچھ کر رہے ہو, اس کی مقصدیت کی طرف دیکھو. ہماری ساری توجہ اپنے کاموں کے فوائد پر ہوتی ہیں, مقاصد پر نہیں ہوتی. اردو میں ایک لفظ استعمال کرتے ہیں, مفاد پرست انسان, مفاد پرست. کچھ کو ہم نے ٹائٹل دے دیے یہ بڑا مفاد پرست انسان ہے, کچھ کو ٹائٹل دے دیے نہ یہ بڑا مخلص انسان ہے. مفاد پرست اور مخلص, معیار گیا ہے ڈگری دینے کا, معیار یہ ہے جو میرے کام آتا ہے وہ بہت مخلص ہے, اور جو مجھ سے اپنے کام کروا کے چلا جاتا ہے, میرے کسی کام نہیں آتا, یہ بڑا مفاد پرست انسان ہے. ہم نے یہ معیار رکھا ہوا ہے نہ عزیز من, مفاد پرست کے مقابلے میں مخلص نہیں ہے, مفاد پرست کے مقابلے میں مقصد پرست ہے. انسان دو قسموں کے ہیں, مقاصد پرست انسان اور مفاد پرست انسان. ہر کام کے اندر دو چیزیں ہیں, فائدہ ہے اور مقصد. جو صرف فائدوں پہ نگاہیں رکھتے ہیں, مقاصد ان کے ہاتھ سے چھوٹ جاتے ہیں, اور جو مقاصد پہ نظر رکھتے ہیں انہیں فائدے بھی نصیب ہو جاتے ہیں. جو فائدوں کے لیے کوئی کام کرتے ہیں انہیں ضروری نہیں کہ مقاصد بھی حاصل ہوں, لیکن جو مقاصد کے لیے کچھ کرتے ہیں انہیں فائدے بھی مل جاتے ہیں. ہم کھانے کھاتے ہیں فائدوں کے لیے, مقصد کے لیے نہیں کھاتے. کھانے کا ایک مقصد ہے, فائدہ بھی ہے. فائدے کے لیے کھائیں, فائدہ ملتا ہے, مقصد نہیں ملتا. مقصد کے لیے کھائیں, مقصد بھی ملا اور فائدہ بھی ملا ہے. زندگی کا خدا نے مقصد رکھا ہے, ہمیں مقصد کے تحت پیدا کیا ہے. پہلی چیز جاننا, امیر المومنین فرماتے ہیں کہ خدا رحمت کرے اس انسان کو جو تین سوالوں کے جواب جانتا ہے. ویسے تو ماشاءاللہ ہر ایک اپنی ذات میں ایک انسائیکلوپیڈیا ہے, اپنی ذات میں ہر ایک یونیورسٹی ہے و دانشگاہ ہے, اس کو
ستاروں کا بھی علم ہے، وہ فوق ستاروں کا بھی علم ہے، لیکن تین سوال جس کو نہیں آتے امیر المومنین کی نگاہ میں جاہل انسان ہے، جتنی ڈگریاں رکھتا ہو رکھتا ہو، اگر اسے تین سوالوں کا جواب نہیں آتا، رحم اللہ امرا ان عالما من این الى این وفی این، خدا رحمت کرے اس انسان کو جسے یہ پتا ہے کہاں سے آیا ہے، کس مقصد کے لیے آیا ہے اور اس وقت کہاں ہے. یہ تین سوال انہی کے جواب کے لیے ہم پیدا ہوئے ہیں. آپ کو یہ پتا ہو کہ ہم کہاں سے ہیں، کس کے لیے ہیں، کہاں پہنچنا ہے، کیوں آئے اس دنیا میں، اور اس وقت کیا کر رہے ہیں، آیا وہی کر رہے ہیں جس کے لیے بھیجے گئے تھے، وہی ہے آج ہمارا عمل، اس کے لیے آئے تھے ہم. یہ تین سوال حل ہو جائیں، دین بھی سارا حل ہو جائے گا. یہ تین سوالوں کے اندر سمٹا ہوا ہے سارا دین و شریعت. اگر یہ تین سوالوں کا جواب نہیں معلوم، عبادتیں ہوں، ریاضتیں ہوں، اور کوششیں ہوں، سیاستیں ہوں، جو بھی ہو، تعلیم ہو، تعلم ہو، جو سرگرمی ہے، قرآن کی نگاہ میں ہر وہ عمل جس کے سامنے تمہارا مقصد خلقت و مقصد حیات نہیں ہے، قرآن کی نگاہ میں وہ لعب ہے. جس عمل کے اندر تمہارا مقصد حیات نہ ہو، بے شک فائدے ہوں، فائدوں سے بھرپور کام کرتے ہیں ہم، لیکن مقاصد دیکھیں، اس کے اندر کتنے مقاصد موجود ہیں، کتنا مقصد ہے، وہ لعب ہے. کھیل تماشے والے جو کھیل تماشے میں لگے رہتے ہیں، ان کے کھیل تماشے میں مقصد نہیں ہے، اس وجہ سے وہ بھی لعب ہے. لیکن آیا جو کھیل تماشا نہیں کر رہے، ہم سمجھتے جو کرکٹ کھیلتے ہیں یہ لعب ہے، اور باقی بڑے سنجیدہ سیریس کام کر رہے ہیں. ہم بیٹھے ایک مجلس میں، اس مجلس میں سننے والے بولنے والے سب یہ دیکھیں گے، اس بولنے کے اندر اگر وہ مقصد ہے تو یہ مجلس عمل صالح ہے، اور اس مجلس کے اندر سب کچھ ہو اور وہ مقصد نہ ہو جس کے لیے خدا نے ہمیں پیدا کیا ہے، یہ مجلس قرآن میں اللہ کی نگاہ میں یہ لعب ہے، چونکہ بے مقصد ہے. کھیل تماشا کو نہیں کہتے لعب، بے مقصد کام کو کہتے ہیں، سیریس ہو نان سیریس ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ کتاب پڑھ رہے ہیں صبح سے شام تک، اس مطالعہ کے اندر وہ مقصد موجود ہے، اس مقصد کی طرف یہ کتاب آپ کو لے جا رہی ہے، آپ پڑھ رہے ہیں، فائدہ ہے، امتحان پاس کر لوں گا، لیکن آیا مقصد بھی ہے آپ کے پیچھے؟ یہ لابھ ہے. اگر کوئی انسان قرآن پڑھ رہا ہے، قرآن کی تلاوت کر رہا ہے فائدے کے لیے، فائدوں کے لیے بھی قرآن پڑھایا جاتا ہے، قرآن پڑھو پیسے دیں گے، قرآن پڑھو کھانا دیں گے، قرآن پڑھو لنگر دیں گے، قرآن پڑھو انعام دیں گے، قرآن پڑھو یہ دیں گے آپ کو، یہ قرآن پڑھنے کے فائدے ہیں. اس قرآن کو بھی خود قرآن کا فرمانا ہے اور رسول اللہ کا فرمانا ہے، لا خیر فی قراءۃ لا تدبر فیہا، اس قرآن پڑھنے میں کوئی فائدہ نہیں ہے، خیر نہیں ہے، جس کے اندر تدبر نہ ہو، غور نہ ہو، تو یہ بھی لابھ ہے. ہم جتنے کام کر رہے ہیں، انفرادی ہیں، گھریلو ہیں، اجتماعی ہیں، دینی ہیں، جس عنوان سے کر رہے ہیں، مقصد پہ توجہ رکھیں. دوسرا لاحو، لاحو اس عمل کو کہتے ہیں جو انسان کو مقصد سے ہٹا دے، دور کر دے، فراموش کرا دے مقصد کو. لاحو کا مطلب بھی کھیل تماشا نہیں ہے. کھیل تماشے کے لیے عربی زبان میں الگ الفاظ ہیں، چونکہ ہمارا سب کچھ وہ سنا سنایا ہے، اسی کے اوپر اہل علم بھی وغیرہ اہل علم بھی، جیسے بخن بخن ایک اصطلاح جو میں اکثر مجالس میں کہا ہے کہ ہم الفاظ قرآن کے ہیں، معانی ہمارے اپنے ہیں. ایک کالم نگار ہیں، عرصے سے کالم لکھتے ہیں، خبریں ان کی، تبصرے
ہمارے, ہے نا, ایک کالم پڑھا ہوگا آپ نے تنزیہ قسم کا, کہ خبریں ان کی یا سرخیاں ان کی, تبصرے ہمارے. ہم دین کے ساتھ یہی کام کر رہے ہیں, آیتیں ان کی, معانی ہمارے, حدیثیں ان کی, معانی تفسیریں ہماری. اس وجہ سے دین ہوتے ہوئے بھی دین نہیں ہے, قرآن ہوتے ہوئے قرآن سے محروم ہے, حدیثیں ہوتے ہوئے حدیثوں سے محروم ہے. جب اللہ کے کلام کی تفسیریں تبصرے ہمارے ہوں گے, ہم تو اللہ کی راہ پر نہیں ہوں گے. کتاب خدا ہاتھ میں ہوگی, خدا کے دین سے محروم. حدیثیں رسول اللہ کی ہوں گی, رسول اللہ کی راہ سے محروم. چونکہ جب باتیں ان کی تبصرے ہمارے ہوں گے, یہی بخن بخن, بخن بخن کا تو مطلب ہے کہ ہم بیان ہوا حدیث غدیر میں ہے, جب رسول اللہ نے امیر المومنین کی ولایت کا اعلان کیا اور حاضرین نے سب نے تمام حاضرین نے یک زبان بخن بخن کہا. آپ سب, ابھی آپ سے بھی میں پوچھوں تو آپ کہیں گے بخن بخن یعنی مبارک ہو, یہی سنا ہے آپ نے, بخن بخن مبارک ہو. نہیں ہے معنی, بخن کا معنی مبارک نہیں, نہ کسی ڈکشنری میں ہے, نہ لغت میں ہے, نہ کسی فرہنگ میں ہے, نہ کسی تاریخ میں ہے. بخن کا معنی مبارک, لیکن پاکستان میں ہر ممبر پر بخن کا معنی مبارک ہے, کیونکہ پہلے ذاکر صاحب کی زبان سے یہ نکل گیا مطلب, باقیوں نے بھی انہیں سے لیا. بخن بخن مبارک ہو, بخن بخن واہ واہ کو کہتے ہیں. چونکہ عرب بھی جب مبارک دینا چاہتا ہے تو مبارک عربی لفظ ہے, یوں تو نہیں کہ مبارک عربی لفظ ہو اور اس کو مبارک دینے کے لیے کسی اور زبان کا سہارا لینا پڑا. عرب بھی جب کسی کو مبارک دیتا ہے, مبارک وہ دعا ہے, یعنی اللہ برکت دے آپ کو, وہ ذرا بہتر دعا دے دیتا ہے, بارک اللہ فتبارک, یہ مبارک کے الفاظ ہیں, کہ مبارک دینی ہو. بخن بخن واہ واہ کو کہتے ہیں, جیسے ہم اردو میں کہتے ہیں کوئی چیز پسند آ جائے, تحسین کا لفظ ہے نہ مبارک. تحسین کرنی ہو کسی کو, سراہنا ہو, اچھی نعت پڑھی, اچھا قصیدہ پڑھا, اچھا بول بولا, کہتے ہیں واہ واہ, کھانا اچھا لگا, واہ واہ. بخن بخن سب کے لیے, جو پسند آ جائے آپ اپنے احساسات کا اظہار کرتے ہیں, تحسین کرتے ہیں اس کو واہ واہ کے ذریعے, وہ بخن بخن کہہ دیتے ہیں. کھیل تماشے کے لیے عربی میں باقاعدہ لفظ ہے, کھیل کے لیے لعب نہیں کہتے. مثلا فٹ بال میچ کو نہیں عرب کہتے کہ یہ سارا لعب ہے, وہ کھیل تماشا ہے. کرکٹ کو لعب نہیں کہتے, ریاضت کہتے ہیں اس کو, ورزش ہے, ایکسرسائز ہے. یہ خود عربی الفاظ ہے. لعب وہ مشغولیت, وہ سرگرمی, وہ محنت, وہ مشقت, وہ کوشش جس کے ذریعے انسان مقصد سے دور ہو جائے, مقصد بھول جائے اور کسی اور کام میں لگ جائے, اس کو لہو کہتے ہیں. ہم دنیا میں آئے مقصد کے تحت, آئے مقصد کے تحت لائے گئے, اور وہ بڑا عظیم مقصد ہے. رحم اللہ عمران, خدا رحمت کرے اس کو جو جانتا ہے میں کیوں آیا, کس مقصد کے لیے آیا, کہاں سے آیا اور کہاں جانا ہے. اگرچہ جواب بھی قرآن نے دے دیا, لیکن اس کے باوجود کہ یہ جواب لکھا ہوا ہے پھر بھی ہمیں معلوم نہیں, ہمیں یاد ہے امتحان ہو رہے تھے ظاہراً میٹرک کے, اس میں کچھ کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں امتحانوں میں جو پڑھنے کے بجائے دوسری چیزوں کے سہارے بیٹھے رہتے ہیں کہ نقل کریں گے یا کروا دیں گے, ہماری پارٹی مضبوط ہے پاس کروا دیں گے. ایک کینڈیڈیٹ نے منتظمین سے پہلے سے طے کیا ہوا تھا یا ان کے بڑوں نے کہ آپ نے ہمارا بچہ پاس کرانا ہے, انہوں نے کہا مطمئن رہیں, بار بار ان کا ایگریمنٹ ہو گیا کہ اتنے لیں گے اور پاس کرائیں گے, اتنی پوزیشن دیں گے. سوال ایک آیا اس زمانے کی, جب آج سے 35 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں, 3-4 سوال ایک ہی صفحے کے تھے, درسی ماڈل ٹیسٹ پیپر اس وقت ہوا کرتے تھے, آج کل نہیں معلوم مجھے,
رہنما کے طور پر ٹیسٹ پیپر بچوں کو دیتے تھے جس میں سوال جواب آنسر کوسچن کا پیپر ہوتا، اسائنمنٹ لکھے ہوئے حل کیے ہوئے، انہوں نے جن سے ایگریمنٹ تھا کہ آپ نے بچہ پاس کروانا ہے، انہوں نے بجائے کہا کہ اب میں اس کو ایک ہی پیپر پہ صفحے پہ دو تین سوال ہیں، انہوں نے وہ پیپر ہی پھاڑا اور اندر کینڈیڈیٹ کو بھیج دیا کہ اس کے اوپر سے وہ ڈھونڈ لے کے جواب کیا ہے. جب اس کے پاس گئے تو انہوں نے کینڈیڈیٹ نے، چونکہ اسے طے یہ تھا کہ جو ہم بھیجیں گے وہ تم نے لکھ دینا ہے اس کو مین ون، انہوں نے اوپر لکھا درسی ماڈل ٹیسٹ پیپر اسائنمنٹ نمبر ٹو صفحہ 415 آنسر نمبر ون کوسچن ون فلاں فلاں، کرتے کرتے پورا پیج انہوں نے لکھ کے باہر آ گئے. اور وہ چیک کرتے تھے روز کہ اس نے کیا لکھا ہے، اگر صحیح نہیں لکھا تو ہم بدلیں اس کو. تو وہ انہوں نے دیکھا پیپر تو وہ پیپر ہاتھ میں لے کے ہنستے ہوئے باہر آ گئے کہ یہ انہوں نے انجام دیا ہے. باہر گئے، یہ تو اس زمانے کی جوانی کا ایک واقعہ تھا، ایک شخص نے انجام دیا، ابھی تک اس کا جوک بنا ہوا ہے وہ اس شخص کا، کہ انہوں نے نقل بھی، اس طرح کہتے ہیں نقل کے لیے بھی عقل چاہیے، انہیں صرف نقل چاہیے تھی. لیکن بعد میں دیکھا کہ یہ عمل تو بہت ساری جگہوں پر ہو رہا ہے، درسی ماڈل ٹیسٹ پیپر اسائنمنٹ نمبر ٹو اور صفحہ 415، قرآن کے ساتھ تو یہی کام کر رہے ہیں ہم، دین کے ساتھ یہی کام کر رہے ہیں کہ جواب بھی ہے سوال بھی ہے لیکن ہمیں معلوم نہیں ہے. رحم اللہ امرآن، خدا رحمت کرے اس انسان کو جو تین سوالوں کے جواب جانتا ہے. قرآن نے تینوں کے جواب بڑی وضاحت کے ساتھ لکھ دیے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، یا ایہا الانسان انک قادح الی ربک قدحا فملاقیہ. اے انسان، تو ایک پرزحمت پر مشقت اور سختیوں کا ایک سفر کر رہا ہے، دشوار سفر، اور وہ تیرا سفر اپنے پروردگار کی جانب ہے، اور تو یہ یقین جان لے کہ تجھے وہ منزل نصیب ہونی ہے. فملاقی ہے، تو نے اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے، یہ سفر تجھے درپیش ہے، ضرور تجھے وہاں پہنچنا ہے. لیکن دو راستے ہیں اس کے، دائیں راستے سے پہنچنا ہے یا بائیں راستے سے پہنچنا ہے. دائیں راستے سے پہنچے گا اختتام تیرا کچھ ہوگا، بائیں راستے سے پہنچے گا انتقام تیرا تیرا اختتام کچھ اور ہوگا. اس لیے قرآن نے لوگوں کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا، اصحاب الیمین و اصحاب الشمال. آج کل سیاسیات کی ادبیات میں بھی یہ اصطلاح رائج ہے، رائٹسٹ اور لیفٹسٹ، تو سیاسی اصطلاح میں اور مراد ہوتی ہے ان کی، دائیں بازو کی طاقتیں اور بائیں بازو کی طاقتیں. دائیں بازو کے وہ لوگ ہوتے ہیں جو کنزرویٹو کو دائیں بازو کے کہتے ہیں اور ریڈیکل کو بائیں بازو کے کہتے ہیں، جو موجودہ حالت کو پسند کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ پاکستان کا جو چل رہا ہے سلسلہ ٹھیک ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اس کو رہنا چاہیے، ان کو کہتے ہیں یہ دائیں بازو کے ہیں. جو موجودہ حالت کے حامی ہوں یہ دائیں بازو کے ہیں، اور جو موجودہ حالت کو بدلنا چاہتے ہوں یہ بائیں بازو کے ہیں. کہ کسی زمانے میں سوشلسٹوں نے اپنے لیے یہ اصطلاح استعمال کی، کمیونسٹ اپنے آپ کو کہتے تھے بائیں بازو کے لوگ، پاکستان میں زیادہ یہ ٹرم رائج ہو گئی کہ بائیں بازو کے لوگ ہیں، لیفٹسٹ ہیں یعنی کمیونسٹ ہیں، سیاسی اصطلاح ہے. عیسائی بھی لیفٹسٹ رائٹسٹ ہو سکتا ہے، مسلمان بھی ہو سکتا ہے، اپنی یہ سیاسی اصطلاح ہے. البتہ قرآن نے جو استعمال کی ہے اصحاب الیمین و اصحاب الشمال یا اصحاب المشأمہ، دائیں بازو و بائیں بازو کے لوگ دونوں اللہ ہی کی طرف جا رہے ہیں، لیکن ایک دائیں بازو کی پارٹی اصحاب الشمین ہیں اور ایک بائیں بازو کی جماعت جو اصحاب الشمال ہیں. یعنی ایک وہ لوگ ہیں جو جا تو اللہ ہی کی طرف رہے ہیں لیکن اللہ کی راہ سے اللہ کی طرف جا رہے ہیں، اور ایک وہ لوگ ہیں جو اللہ کی طرف جا رہے ہیں شیطان کے راستے سے اللہ کی طرف جا رہے ہیں. اس لیے دونوں کا انجام ایک جیسا نہیں ہوگا، دونوں کا ٹھکانہ بھی الگ الگ ہوگا. قرآن نے جواب بھی دے دیا ہے کہ مقصد تمہارا یہ ہے، سادہ ترین الفاظ میں تاکہ ہمیں سمجھ میں آ جائے، ولادت و موت اور زندگی
و وفات دونوں کا مقصد سمجھ میں آ جائے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. عجیب آیت ہے یہ سورہ ملک کی کہ الذی خلق الموت والحیات, وہ رب وہ پروردگار جس نے موت بھی پیدا کی اور زندگی بھی پیدا کی اور دونوں کو ایک ہی مقصد کے لیے پیدا کیا ہے. خلق الموت والحیات لیبلوکم, تاکہ تمہیں آزمائے. تمہیں آزمائے کس کام کے لیے آزمائے؟ ایکم احسن عملا, احسن العمل بنانے کے لیے خدا نے دونوں کو پیدا کیا. زندگی پیدا کی یہ جاننے کے لیے کہ احسن العمل کون ہے تم میں سے, اور موت بھی پیدا کی یہ جاننے کے لیے کہ احسن العمل کون ہے تم میں سے. الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا. مختصر الفاظ میں یہ نقطہ بیان کرنا ضروری ہے. اس کو آپ سوچیں بھی, اور جب سمجھ میں آ جائے پھر اس کو کثرت سے تکرار بھی کریں, اتنا اس کو دہرائیں اپنے لیے بھی اور دوسروں کے سامنے کہ ہم سب کی زبانوں پہ چڑھ جائے, محاورہ بن جائے ہمارا. میں خود بھی جہاں موقع ملتا ہے اس بات کو زیادہ عمدن تکرار کرتا ہوں تاکہ زبانوں پہ چڑھ جائے. الحمدللہ بعض دوستان مومنین قرآنی زبان میں کرتے ہیں گفتگو, جب عام بول چال میں قرآنی اصطلاحات رائج ہو گئی ہیں, آہستہ آہستہ ہو رہی ہیں. وہ مطلب یہ ہے کہ خداوند تعالیٰ نے انسان کو خلق کیا, پیدا کیا, انسان بنا کر پیدا نہیں کیا. یہ انفرادیت ہے انسان کی, یہ فطرت ہے انسان ہے. فطرت یعنی انوکھی خلقت, مخصوص خلقت, الگ خلقت, دوسروں سے الگ تھلگ خلقت. اللہ تعالیٰ نے انسان کو انسان بنا کر پیدا نہیں کیا, خدا نے انسان کو انسان بننے کے لیے پیدا کیا ہے. یہ مقصد ہے ہمارا ایک جملے میں. ہم انسان بن کر نہیں آئے بلکہ انسان ہی بننے کے لیے آئے ہیں. اور یہ مہلت, یہ فرصت اسی کے لیے ہے کہ یہ کام کر جائیں یہاں پر, اٹھنے سے پہلے پہلے, جانے سے پہلے پہلے. ہم بننے کے لیے آئے ہیں, بنانے کے لیے آئے ہیں. بہت کچھ بنا رہے ہیں, بلڈنگیں بنا رہے ہیں, روڈ بنا رہے ہیں, سڑکیں بنا رہے ہیں, فلائی اوور بنا رہے ہیں, انڈر پاس بنا رہے ہیں, اور پتہ نہیں کیا ٹرک بنا رہے ہیں, کچھ اپنی پراپرٹی بنا رہے ہیں, کچھ اپنی کیا بنا رہے ہیں, حزبیں بنا رہے ہیں, تنظیمیں بنا رہے ہیں, مدرسے بنا رہے ہیں, اسکول بنا رہے ہیں, سب کچھ بنا رہے ہیں. جو بنانے آئے تھے وہ نہیں بنا رہے. ہم بنانے آئے تھے خود کو, ہم اپنی تعمیر کے لیے آئے تھے, ہم اپنے معمار بن کر آئے تھے. اور یہی فرق ہے ہمارا دوسروں سے. انہیں اللہ نے بنا کے بھیجا ہے. انا اردنا الامانۃ علی السماوات والارض والجبال. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے ہم نے اپنی امانت زمین و آسمان و کائنات و پہاڑوں کو پیش کی, انہوں نے اٹھانے سے انکار کر دیا. فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَاهَا, انہوں نے یہ امانت اٹھانے سے انکار کر دیا. وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا, ڈر گئے, خوف زدہ ہو گئے. فَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ, انسان نے یہ امانت اٹھا لی, یہ امانت انسان نے اٹھا لی. اِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا. سادہ سی بات ہے, تمثیل سے سمجھ سکتے ہیں آپ, مثال سے. اگر مجلس سے نکلیں باہر ہم, کچھ لوگوں کے پاس وسیلہ ہے سفر کا, گاڑی ہے, کچھ کے پاس نہیں ہے. جن کے پاس نہیں ہے دوسرے انہیں پوچھتے ہیں احباب کہ بھائی گھر چھوڑ آئیں یا چلے جاؤ گے؟ بعض کہتے ہیں جی ہمیں چھوڑ آئیں. آپ اپنا کام آسان کر لیتے ہیں, جو دوسرے کو کہہ دیتے ہیں, آفر قبول کر لیتے ہیں کہ آپ ہمیں چھوڑ آئیں. لیکن کچھ ایسے پرعزم لوگ ہوتے ہیں, مہم جو, جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم چلے جائیں گے. آپ کہتے ہیں رات ہے, موسم خراب ہے, آندھی ہے, بارش ہے, طوفان ہے, راستے میں راہزن ہے, خطرہ ہے, سب کچھ ہے. آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے میں رسک لیتا ہوں اور میں خود چلا جاؤں گا. وہ خطرہ مول لیا آپ نے,
اللہ تعالیٰ نے زمین آسمان پہاڑوں کو، کہکشانوں ستاروں کو، عظیم الجثہ ہر چیز کو کہا کہ بنا دوں یا بنو گے؟ سب نے کہا بنا دو، ہم نہیں بن سکتے، پہاڑ پہاڑ نہیں بن سکتا، کہا بنا دو، زمین زمین نہیں بن سکتی، کہا بنا دو، آسمان آسمان نہیں بن سکتا، کہا بنا دو، آپ بنا دیں، اپنا کام آسان کر لیا، آسان کر لیا، اس لیے مکلف نہیں ہے، کوئی شریعت ان کے لیے نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے پہلے قدم پر ہی کہہ دیا ہم خود نہیں بن سکتے، ہمیں آپ بنا دیں، ہمیں چھوڑ آئیں جہاں پہنچانا ہے. انسان نے بڑھ کے کہا میں خود جاؤں گا. فحملہ الانسان، انسان نے کہا میں خود جاؤں گا. کہاں جانا ہے اے پروردگار، کہاں جانا ہے؟ فقط منزل بتا دے اور رہنمائی کر دے، سفر میں نہیں، خود طے کرنا ہے. انہ کان ظلوما جہولا، اسے کیا خبر کہ کیا راستہ اس نے انتخاب کیا ہے، اس راہ میں کتنے راہزن ہیں، اس راہ میں کتنے خطرے ہیں، اس راہ میں کتنی گھاٹیاں ہیں، اس راہ میں کتنی وادیاں ہیں. قرآن کریم میں ہے نا یہ آیت، وما ادراک ما العقبہ، تجھے کیا معلوم عقبہ کیا ہے؟ عقبہ کس چیز کا نام ہے؟ فک و رقبہ. عقبہ آزاد رہنے کا نام ہے، اسارت سے بچنے کا نام ہے، گردن خلاصی کا نام عقبہ ہے. یہ گھاٹی ہے انسانیت کے سفر میں. علامہ کے بقول کے، شاعر کے بقول کے، فرشتے سے بہتر ہے انسان بننا. فرشتہ بننا آسان ہے، انسان بننا مشکل ہے، چونکہ فرشتہ بن کر خلیفہ خدا نہیں بن سکتا، لیکن انسان بن کر خلیفہ خدا بن سکتا ہے. اس لیے یہ منزل بڑی ہے، یہ عظیم تر ہے. فرشتے کے ہوتے ہوئے انسان بنایا گیا، چونکہ ذرا اگلی منزل کے لیے انتخاب ہوا اس کا. لہو و لعب بیچ میں انسان کو مقصد سے دور کر دیتے ہیں، سنجیدہ لہو و لعب اور غیر سنجیدہ لہو و لعب، مقدس لہو اور غیر مقدس لہو، ہیں دونوں لعب ہی ہوتی ہیں. وہ راہ درست ہے جو انسان اپنے مقصد کی طرف لے کر جائے، اس سے پہلے کہ موت آئے انسان اس مقصد کی طرف قریب ہو، بہت مقصد انسانیت کے وقت ضائع کیے بغیر. امیر المومنین کا ایک خطبہ ہے نہج البلاغہ میں، افسوس ہے اس کے اندر، آہ لقلت الزاد و طول سفر و بعد المسافہ، ہائے افسوس کہ مقصد بہت بڑا و دور، منزل بڑی دور ہے، اور زاد و توشہ بہت کم ہے. راہ کا رہنما جب افسوس کر رہا ہے، ہادی راہ، امام راہ، منزل کو دیکھ کر آہ بھر رہا ہے، جس کے لیے یہ سفر طے کرنا مشکل نہیں ہے بلکہ طے کر لیا ہے، اس مقام خلافت الہیہ پر فائز ہو گئے ہیں، پھر بھی منزل کی دوری اور سفر کی دشواری اور زاد و توشہ کی کمی کی وجہ سے آہ نکل رہی ہے، ہم کس بات پہ مطمئن بیٹھے ہیں؟ بعض بہت مطمئن ہیں اور اس اطمینان کو اس کے دھوکے میں آ گئے ہیں، ہم سمجھتے ہیں یہ ذخیرہ ہے اطمینان، ہم تو جس راہ پہ جا رہے ہیں درست ہیں. ہر اطمینان یقین کا نتیجہ نہیں ہوتا، بعض اطمینان و اکثر اطمینان غفلت کا نتیجہ ہے، ہمیں غفلت نے مطمئن رکھا ہوا ہے. آپ یہاں بیٹھے ہیں، جوتے باہر پڑے ہوئے ہیں آپ کے، آپ مطمئن بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں گفتگو سن رہے ہیں کہ جب اٹھیں گے جو جوتا پہن کے گھر چلے جائیں گے. بعض اوقات اتفاق ہوتا ہے آپ مسجد میں مطمئن بیٹھے ہوتے ہیں اور جوتا باہر سے چوری ہو گیا. یہ اطمینان یقین کا نتیجہ نہیں ہے، یہ اطمینان غفلت کا نتیجہ ہے. غفلت بھی انسان کو مطمئن رکھتی ہے، اور یہی سب سے بڑا دھوکہ ہے، سب سے بڑا غرور و دھوکہ. عربی زبان میں غرور دھوکے کو کہتے ہیں، قرآن کی اصطلاح میں غرور دنیا متاع الغرور ہے، الدنیا متاع الغرور و غرور، دھوکہ باز و دھوکہ و فریب.
غافل رکھتی ہے وہ مطمئن، ناگہان پردے ہٹ جاتے ہیں، انسان دیکھتا ہے سب کچھ ویران، کچھ بھی نہیں میرے پلے آج. لہذا یہ مجالس و محافل جو موت کی و وفات کی مناسبت سے ہیں، ان کے کئی پہلو ہیں، تعزیت ہے، تسلیت ہے، مرحوم کے لیے طلب استغفار و مغفرت ہے، اور سوگوار خاندان کے لیے تعزیت و تسلیت ہے. لیکن اس کے اندر عبرت ہے کہ ہم خود اسی منزل کے راہی ہیں جس کی طرف ہمارا مرحوم گیا ہے. دعا ہے قبرستان کی دعا کہ قبرستان میں جایا کرو، جا کر خطاب کرو اہل قبرستان کو، یا اہل لا الہ الا اللہ، اے لا الہ والو، ہے نا دعا پڑھتے ہیں قبرستانوں میں لکھی ہوتی ہے، یا اہل لا الہ الا اللہ، اے لا الہ والو، آپ اس منزل پہ پہنچ گئے ہو کیا؟ جو وعدے خدا نے تمہارے ساتھ کیے تھے وہ سچے ہوئے یا نہیں ہوئے؟ حال وجد تم، کیا پائے وہ وعدے سچے جو تمہارے حق میں کیے گئے تھے یا نہیں ہوئے سچے؟ اور کیا متوجہ ہو گئے ہو؟ پھر اس کے بعد جملہ ہے کہ آپ ہم سے پہل کر گئے اور عنقریب ہم آپ سے ملنے والے ہیں. ہم اس لیے آئے ہیں آپ کی قبروں کے، آپ کے مزاروں کی زیارت کے لیے کہ ایک تو آپ کے لیے طلب مغفرت کریں، اور دوسرا آپ سے اپنے سفر کے لیے تیاری کے آداب سیکھیں. تیار ہو کر آئے ہم، کسی کو کیا معلوم کب جانا ہے، اگلے منٹ میں ہمیں نہیں معلوم ہم میں سے کون ہے کون نہیں، کل کا نہیں معلوم کون ہے کون نہیں ہے. تیار رہیں اس مقصد کی طرف، ہمیشہ رہیں اس مقصد سے دور. جو کام کرے وہ لابھ ہے، مقدس ہو یا غیر مقدس، وہ لابھ ہے. اور اس تیاری کے ساتھ اگر اس مقصد کی طرف توجہ دھیان رکھیں، منزل آسان ہے. خصوصاً جن کے لیے یہ سفر طے کروانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنا اہتمام کیا، ایک طرف سے آسمانی کتابیں، انبیاء، معصومین، آئمہ و شفعاء، شفاعت والے. شفاعت کا معنی بھی ہم نے اپنے حق میں کیا، وہی سرخیاں ان کی، تبصرے ہمارے، آیتیں ان کی، معنی ہمارے. ہم نے شفاعت کو بھی اپنے نفع میں، فائدے میں ڈالا، فائدے پہنچانے والے. ہم نے شفاعت کا معنی یہ رکھا ہے مجرم چھڑانا، اس کا نام شفاعت رکھا ہے. قرآن کہتا ہے نا مجرم چھڑانے کو شفاعت نہیں کہتے، جرم چھڑانے کو شفاعت کہتے ہیں. جرم چھڑانے والے شفعاء ہیں. جرم چھڑانا ہنر ہے، مجرم چھڑانا یہ تو ہنر نہیں ہے. جرم چھڑانا، ہدایت میں جرم چھڑایا جاتا ہے نا مجرم چھڑایا جاتا ہے. جرم چھڑانا، شفاعت ساتھ کو کہتے ہیں، ساتھی کو، اپنا ساتھی بنا لینا. ہم جس چیز سے بچنا چاہتے ہیں، عموماً ماں باپ بچوں کو کسی اچھے ساتھی کے ہمراہ کرتے ہیں کہ آپ اس کے ساتھ رہنا، یہ تھوڑا لاپرواہ ہے، کسی باپرواہ کے ساتھ بنا دیتے ہیں اس کو، یہ شفیع ہے اس کا. لاپرواہ کو باپرواہ کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ایسا ہی کیا، ہم لاپرواہ ہیں اور خدا نے باپرواہ ہستیوں کا دامن ہمارے ہاتھ میں دے دیا. ان کا دامن ہاتھ میں رکھو، یہ باپرواہ ہیں، یہ لاپرواہ نہیں ہے. اور جب تک یہ دامن تمہارے ہاتھ میں رہے گا تم بھی لاپرواہ نہیں رہو گے، پرواہ کرو گے ہر چیز کی. یہ شفاعت ہے. اور اس دامن کو اتنا مضبوط رکھو کہ کوئی چیز چھڑا نہ سکے تم سے، نہ دنیا کے مصائب، نہ سختیاں، نہ شہادتیں، نہ موت، نہ دشمن اور نہ موت. اتنا گرفت مضبوط ڈالو اس دامن پر کہ قیامت تک تمہاری گرفت نہ چھوٹے. اور یہ نجات کا راستہ ہے. خوش نصیب ہیں جن کا دامن، جن کے ہاتھ میں قرآن کا دامن و اہل بیت کا دامن آ گیا ہے.
جن کے ہاتھ میں سیدہ زہرا کا دامن آ گیا ہے, اور یہ بی بی وہ شفیعہ ہے یوم محشر کی و دنیا کی, جس نے فاطمہ زہرا کا دامن تھام لیا وہ نجات یافتہ ہے. لیکن اس کو اتنی پرواہ کرنی پڑے گی جتنی سیدہ کو تھی پرواہ. آپ کو پتہ ہے کہ جب رسول اللہ کی رحلت کے بعد سب لاپرواہ ہو گئے, اس وقت فاطمہ زہرا نے پرواہ کی. جب کوئی پرواہ کر کے باہر نہیں آ رہا تھا, اس وقت بی بی نے پرواہ کی اور دامن چھوڑ دیا لوگوں نے سیدہ کا. سیدہ تنہا آئیں میدان میں آئیں اور پھر اس دنیا سے ناراض چلی گئیں. مشکل ہے فاطمہ زہرا کا دامن تھامنا. دامن فاطمہ تھامے تو وہیں جانا پڑتا ہے جہاں سیدہ گئی ہیں, وہ کام کرنے پڑتے ہیں جو سیدہ نے انجام دیے ہیں, اور پھر اس کے بعد وہ سختیاں سہنا پڑتی ہیں جو سیدہ نے سہی ہیں. آپ اور ہم اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس ہستی پہ کیا گزرا. وہ بی بی رحلت رسول اللہ کے بعد اکثر بابا کے روزے پر آتی تھی, گھر کے قریب تھا, حضرت کے حجرے کے ساتھ ہی روزہ رسول اللہ تھا. وہ اکثر اپنے حجرے سے نکل کر آتی روزہ رسول پر آ کر. روایات میں ہے کہ بی بی آ کر روزہ رسول پر مختلف حالات میں تشریف لاتی اور بیٹھتی. ایک دفعہ تشریف لائیں اور لپٹ گئیں روزہ رسول اللہ سے, قبر رسول اللہ سے, اور یہ کہا کہ اے بابا, جب آپ تشریف فرما تھے مجھے کوئی پریشانی ہوتی تھی, میں آپ کے پاس آ جاتی تھی. اور ایسا ہی ہوتا تھا, جناب سیدہ کی سیرت و عمل معمول یہ تھا, جب بھی کوئی پریشانی لاحق ہوتی رسول اللہ کے پناہ میں آتی. اور رسول اللہ کا طریقہ یہ تھا کہ بی بی کا سر اپنے سینے پہ رکھتے. رسول اللہ بی بی کا سر اپنے سینے پہ لگا لے, اور بی بی فرماتی ہیں کہ جب تک میرا سر سینہ رسول اللہ پر رہتا تمام غم دنیا کے مجھ سے دور ہو جاتے تھے. اکثر یہ ہوتا تھا کہ روتی ہوئی فاطمہ آتی تھیں, رسول اللہ کے سینے پہ سر رکھ کے تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتی, اور پھر اس کے بعد مسکراتی ہوئی واپس اپنے حجرے میں چلی جاتی. اتنا اثر ہوتا. اب روزہ رسول پر تشریف لائی ہیں اور اسی طرح سر رکھ دیا روزہ رسول پر جس طرح سینہ رسول پر سر رکھتی تھی, یعنی قبر رسول اللہ کو سینہ بابا کا سمجھ کر سر رکھا, اور سر رکھ کر یہ جملے کہے کہ بابا اس وقت دکھ بھی چھوٹے تھے, مصائب بھی چھوٹے تھے, مشکلات بھی تھوڑی تھیں اور آپ بھی موجود تھے. ان چھوٹے دکھوں کے لیے میں آپ کے پاس آتی, پناہ لیتی, آپ کے سینہ اطہر پر سر رکھتی اور مجھے ڈھارس مل جاتی, تسلی مل جاتی. لیکن بابا اب صورت یہ ہے کہ مصائب کے پہاڑ ٹوٹ پڑے ہیں. سبت علیہ مصائب لو انہا سبت علی الایام سرنا لیالیا. اب مصائب پہاڑ ٹوٹ پڑے ہیں, معمولی مصائب نہیں ہیں. ان میں سے ہر مصیبت اتنی عظیم ہے کہ اگر روشن دنوں پر نازل ہو جائے, تاریخ و سیاہ رات میں بدل جائے, اور اس پر غم پہ غم یہ ہے کہ سینہ رسول بھی میسر نہیں ہے. اس لیے میں آج قبر رسول پر سر رکھ کر اسی طرح سے آئی ہوں بابا, ان مصائب نے کمر توڑ دی ہے. بہت عظیم مصائب تھے, اور پھر ان مصائب سے بی بی آزاد ہو گئی. مصائب سے نجات کب ملی؟ وصیت کی امیر المومنین کو, اے علی جب میں اس دنیا سے چلی جاؤں رات کو مجھے غسل دینا, رات کو کفن دینا, رات کو میرا جنازہ اٹھانا, اور رات کو ہی مجھے دفن کرنا, میری قبر کا نشان مٹا دینا. اور پھر وہ رات آ گئی, امیر المومنین نے رات کو غسل دیا. جب غسل دے رہے تھے جناب اسماء زوجہ محترمہ رسول اللہ ام المومنین مدد کر رہی تھی غسل دینے میں,
غسل دیتے ہوئے امیر المومنین کی فریاد بلند ہوئی، چیخ بلند ہوئی، دردناک درد بہی فریاد. جناب اسماء کہتی ہیں، اے علی، مردوں کے لیے یہ مناسب نہیں کہ بیویوں کے رونے پر اس طرح فریادیں کر کے روئیں، عرب مرد ایسے نہیں روتے. امیر المومنین روتے ہوئے جواب دیا، اے اماں جان، جو منظر میں نے دیکھا ہے وہ تو جگر کاٹ دینے والا ہے، اور آپ مجھ سے چاہ رہی ہیں میں فریاد بھی نہ کروں. پوچھتی ہیں، علی کیا دیکھا ہے؟ امیر المومنین فرماتے ہیں، زہرا کا پہلو زخمی ہے، اور جس دن سے زخم ہوا رحلت کے دن تک زہرا نے مجھے یہ زخم نہیں دکھایا. میں اس بات پہ رو رہا ہوں کہ زہرا اس تکلیف کے حالت میں اس دنیا سے جا رہی ہیں. رات کو جنازہ اٹھا، رات کو تشییع ہوئی، امیر المومنین نے دفن کیا جناب سیدہ کو. نہج البلاغہ میں یہ جو جملے موجود ہیں، دفن کر کے ہاتھوں سے مٹی جھاڑ کے امیر المومنین کھڑے ہوئے روضہ رسول کی طرف منہ کر کے اور فرمایا، السلام علیک یا رسول اللہ، اے حبیب خدا آپ پر سلام ہو. لقد ردت الودیعہ، اے رسول خدا امانت لوٹا دی ہے میں نے آپ کو. یہ جملہ کیوں فرمایا؟ اس لیے کہ جب امیر المومنین کا عقد ہوا تھا جناب سیدہ کے ساتھ، اس دن رسول اللہ نے دست مبارک زہرا علی کے ہاتھ میں دیا اور فرمایا، علی، فاطمہ فقط میری بیٹی نہیں، اللہ کی امانت ہے، اس امانت کا خیال رکھنا. وہ جملے علی کو یاد آ گئے روضہ اطہر زہرا پر، اور رسول اللہ کو خطاب کر کے فرمایا، یا رسول اللہ، امانت لوٹانے آیا ہوں اور شرمندہ ہوں. جب امانت لی تھی تو صحیح اور سالم تھی، آج جب امانت لوٹا رہا ہوں پہلو زخمی ہے. اور اس کے بعد امیر المومنین رو کے فرماتے ہیں، یا رسول اللہ، مجھے معذور سمجھے، میں یہ نہیں بتا سکتا امانت کا پہلو زخمی کیسے ہوا ہے، یہ آپ خود پوچھ لینا لخت جگر سے، بضعت الرسول سے، میں نہیں بتا سکتا. اللہ لعنت اللہ علی الظالمین. فسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون. اللهم بحق اسمك العظيم الأعظم الأعز الأجل الأكرم. يا الله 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 يا الله. خداوند بحق محمد وآل محمد، بحق أسماء حسنى خود، بحق قرآن، بحق أولياء، بحق صلحاء، بحق شهداء، بحق زهراء. پروردگارا جن مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے یہ مجلس منعقد ہوئی ہے، پروردگارہ اس کا اجر و ثواب ان کی روحوں کو ایصال فرما، کہ سوگوار خاندان کو صبر و استقامت عطا فرما. پروردگارہ حاضرین مجلس کے جو مرحومین اس دنیا سے رحلت کر گئے، انہیں جوار رحمت میں مقام نصیب فرما. ہم سب کے والدین کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما، ذوی الحقوق کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما، ہم سب کے گناہ صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما. جو مومنین مریض ہیں، علیل ہیں، پروردگارہ انہیں شفاء کاملہ نصیب فرما. جو ملتمس سے دعائیں، ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما. جو صاحب حاجات ہیں، ان کی حاجات کو پورا فرما. جو کسی مشکل و مصیبت میں گرفتار ہیں، ان کے تمام مسائل و مشکلات کو برطرف فرما. امت اسلامیہ کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرما. ان ظالمین کو ظلم سمیت نیست و نابود فرما. امت اسلامیہ کو فتنوں سے رہائی عطا فرما. فتنہ گروں کو فتنوں سمیت نیست و نابود فرما. حزب اللہ کو کامیابی عطا فرما. سید مقاومت سید حسن نصر اللہ کی حفاظت فرما. رہبر معظم انقلاب اسلامی کا سایہ دراز فرما. انقلاب اسلامی کو دشمن کے شر سے محفوظ فرما. انقلاب اسلامی کو انقلاب امام زمان سے متصل فرما. مملکت پاکستان کی حفاظت فرما. اس ملک کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرما. ملک کے اندر امن و امان قائم فرما. عزاداران سید الشہداء، پیروان امیر المومنین، جہاں کہیں بھی ہیں، ان کی عزت و مال و جان و ناموس کی حفاظت فرما. ملت پاکستان کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما. ملت تشیع کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما. ملت اسلامیہ کے اندر اتحاد و اتفاق قائم فرما. اس ملت کے اندر بیداری و شعور عطا فرما. اپنے ولی حق ولی اللہ العاصم
عجل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرما، ہمیں حضرت کے آوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرما، تمام مرحومین کے لیے، مومنین و مومنات کے لیے، حاضرین مجلس، بانیان مجلس، شرکاء مجلس و منتظمین مجلس کے مرحومین کے لیے، بالخصوص جن مرحوم کے لیے یہ مجلس منعقد ہے، بالخصوص شہداء کے لیے و بالاخص امام شہداء حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے لیے۔